अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। हम शुरू करते हैं अल्लाह की हम्द के साथ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। अल्लाहुम्मा रब्बना नव्विर क़ुलूबना बिल ईमान वश्रह सुदूरना लिल इस्लाम, आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह आले इमरान आयत नंबर 55 से हम शुरू करेंगे। अच्छा, पहले हम देख लेते हैं कि जब काला कहा अल्लाहु, अल्लाह ने, या ईसा, ए ईसा, इतनी बेशक मैं, मुतवफ़ी का, मैं लेने वाला हूँ, का तुझको, का की ज़मीर किसकी तरफ है? ईसा की तरफ। वराफ़िउ का, और मैं उठाने वाला हूँ, का तुझको, इला तरफ, या अपनी, इलैया तरफ अपनी, व और मुत्ताहिरू का, मैं पाक करने वाला हूँ, का तुझको, मिनल लदीना, उन लोगों से, कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, व जाइलू और बनाने वाला हूँ, अल्लज़ीना उन लोगों को, इत्तबअू का पैरवी की जिन्होंने तेरी, फौका ऊपर, अल्लज़ीना उन लोगों के, कफरू के कुफ्र किया जिन्होंने, व कुफ्र किया जिन्होंने, इला तक यौमिर दिन, अल क़यामत क़यामत के, सुम्मा फिर, इलैया तरफ मेरी, मरजिउ लौटना है, कुम तुम्हारा, वापस, अहकुमु मैं फैसला कर दूंगा, बैना दरमियान, कुम तुम्हारे, फीमा उस चीज में, कुन तुम थे तुम, फी ही जिसमें, तख्तलिफून तुम इख्तलाफ करते। अल्लाह ताला एक साथ अगर पढ़ेंगे तो आपको ज्यादा समझ आ जाएगी कि जिस वक्त अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि बेशक मैं तुझको पूरा पूरा लेने वाला हूँ। इस वर्ड को देख लेते हैं, मुतवफ़ी का, इसके रूट लेटर्स हैं वाव, फा, या। मुतवफ़ी पूरा पूरा वसूल करना। वराफ़िउ का, और रफ़ा का मतलब होता है बुलंद करना, उठाना, लिटरली उठाना। और मैं उठाने वाला हूँ तुझको अपनी तरफ, और मैं पाक करने वाला हूँ तुझको अब उन लोगों से जिन्होंने कुफ्र किया, और बनाने वाला उन लोगों को जिन्होंने तेरी पैरवी की, ऊपर उन लोगों के जिन्होंने कुफ्र किया, यानी कि मैं गलबा देने वाला हूँ उन लोगों को जिन्होंने तेरी पैरवी की, उन लोगों पर जिन्होंने तेरा इनकार किया, जिन्होंने कुफ्र किया क़यामत के दिन तक। फिर मेरी ही तरफ तुम्हारा लौटना है, बस मैं तुम्हारे दरमियान फैसला कर दूंगा उस चीज के बारे में जिसमें तुम इख्तलाफ करते हो। पिछली आयत के साथ अगर हम मिला के पढ़ें तो इसका क्या मतलब था? उसमें था व मकरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, और मकर किया उन लोगों ने, और एक खुफिया तदबीर की अल्लाह ने, और अल्लाह ताला बेहतरीन तदबीर करने वाला है। और अल्लाह ताला की तदबीर, उन्होंने क्या मकर चाल चली थी कि उन्होंने हजरत ईसा को क्रूसीफाई, सूली पे चढ़ाया। और अल्लाह ताला की क्या खुफिया तदबीर थी, और जो कि बेहतरीन तदबीर क्या थी, जो हमने बताया था कि अल्लाह ताला ने 4 फरिश्ते आए और अल्लाह ताला ने हजरत ईसा को आसमान की तरफ उठा लिया। और इस बात को अल्लाह ताला ने यहीं पर बताया, क्योंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी भी हैं, रसूल भी हैं, और उन पर वही भी होती है, उनको बताया भी जाता है। तो उसी वक्त उनको बताया गया कि ए ईसा, मैं आपको अपनी तरफ पूरे का पूरा वसूल करने वाला हूँ। और इसका क्या मतलब होता है? देखें, इसका मतलब होता है कि पूरे का पूरा वसूल करना जिस्म और रूह के साथ। तो पूरे का पूरा जिस्म और रूह के साथ अल्लाह ताला ने अपनी तरफ उनको अपनी तरफ उठा लिया, और फिर उनको पाक किया कि मैं तुझे पाक करूंगा। तो इससे किस चीज से पाक करूंगा?
लोगों से जिन्होंने कुफ्र किया, कौन लोग मुराद हैं? कुफ्र किसने किया था? हज़रत ईसा का, यहूद ने। और उन्होंने किस चीज़ का पाक करने का अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उन्होंने जो इल्ज़ाम लगाया था हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर कि ये वलदुज़्ज़िना है, और दूसरा इल्ज़ाम लगाया था कि ये मुर्तद हो गए हैं और ये वाजिबुल कत्ल हैं, जिसकी वजह से उनको एग्जीक्यूट किया गया था, उनको सूली पे चढ़ाने का जो है ऑर्डर्स पास किए गए थे। और मैं तुझे उन लोगों, तो यहाँ पर, और मैं तुझे उन लोगों पर जिन्होंने तेरी पैरवी की, उन लोगों को गलबा देने वाला हूँ, उन लोगों पर जिन्होंने तेरा इनकार किया, यानी कि क्रिश्चियंस को अल्लाह ताला ने फरमा दिया, मैं तुझे, तुम लोगों को, और मुसलमान भी जो हज़रत ईसा पे बिलीव करते हैं कि वो अल्लाह के रसूल हैं और अल्लाह ताला ने उनको उठा लिया, और अल्लाह ताला ने उनको जो है पूरे का पूरा उठा लिया और उनको पाक किया इस उससे, उस सब लोगों को के बारे में बता दिया कि वो सबको, मैं खास तौर पे यहाँ पर क्रिश्चियंस मुराद हैं कि जिन्होंने तेरी पैरवी की, मैं उनको गलबा देने वाला हूँ यहूद पर, किस दिन तक? क़यामत के दिन तक। फिर मैं फैसला कर दूंगा उस चीज के बारे में जिसमें तुम इख्तलाफ करते हो। अब इख्तलाफ जो है इसमें अच्छा, इसी के बारे में जो है हम इसी के बारे में है कि अल्लाह ताला ने के उठाने के बारे में अल्लाह ताला सूरह निसा में भी फरमाते हैं। तो हम उसका थोड़ा सा मतलब मैं आपको जल्दी से बता देती हूँ ताकि वो आप रिलेट कर सकें। वैसे तो जब इंशाअल्लाह ताला हम उस सूरह तक पहुंचेंगे तो हम उस वक्त भी पढ़ेंगे कि अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत नंबर 157 सूरतुन निसा में, वमा कतलूहु वमा स्वलबूहु वलाकिन शुब्बिहा लहुम व इन्नल्लज़ीना इख्तलफू फीही लफी शक्किन मिन्हु मा लहुम बिही मिन इल्मिन इल्ला इत्तिबाअ-ज़न्न वमा क़तलूहु यक़ीनन बल रफ़अहुल्लाहु इलैहि व कानल्लाहु अज़ीज़न हकीमा। तर्जुमा, ये आयत नंबर 157 और 158 थी। 157 का तर्जुमा है, और उनके कहने की वजह से कि यकीनन अल्लाह ताला के रसूल मसीह इब्ने मरियम को हमने कत्ल किया, हालांकि उन्होंने ना उसे कत्ल किया और ना उसे सूली चढ़ाया, बल्कि उनके लिए उसकी तशबीह बना दी गई। और बिलाशुबा जिन लोगों ने इसमें इख्तलाफ किया, यकीनन वो इसके बारे में शक में है, उन्हें इसके बारे में गुमान का पीछा करने के सिवा इल्म नहीं। आपने फरमाया और उन्होंने यकीनन उसे कत्ल नहीं किया। तर्जुमा 158 आयत सूरतुन निसा, बल्कि अल्लाह ताला ने उसे अपनी तरफ उठा लिया और अल्लाह ताला हमेशा सब पर गालिब कमाल हिकमत वाला है। तो यहाँ पर कंफर्म हो गया कि अल्लाह ताला ने जो यहाँ पर फरमाया कि मैं तुझे पूरे का पूरा लेने वाला हूँ और तुझे बुलंद और उठाने वाला हूँ। इसमें एक मुसलमानों का भी, ये देखिए ये जो वर्ड्स होते हैं ना, इसी के बेस पर एक बहुत बड़ा फिरका जो अपने आप को कहते तो मुसलमान है, लेकिन उनका एक बहुत बड़ा फिरका डिविएट हो गया कि उन्होंने इसको कहा कि फौत हो गए, कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए। उन्होंने इस वर्ड से उन्होंने फौत का वर्ड लिया और कहा कि हजरत ईसा फौत हो गए हैं, और जो कि मतलब कि उन और राफिओका का उन्होंने मतलब लिया कि इसमें उनके दर्जात अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं बुलंद करूंगा। तो और जब उनसे कहा जाता है कि जो 100 अहादीस कुरान में जो आती हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के दोबारा आने के बारे में, क्योंकि जो हमने अभी आपको पढ़ के सुनाया जो आयत नंबर 158 में कि बल्कि अल्लाह ताला ने अपनी तरफ उठा लिया और अल्लाह ताला ने अपनी तरफ उठा लिया और वो दोबारा आएंगे। और तो उसके बारे में क्या ख्याल है? तो वो कहते हैं कि इसके बारे में उनका कहना है कि नहीं, वो आ गए। हजरत ईसा फौत हो गए और उनकी कब्र मौजूद है कश्मीर के बालाकोट के एरिया में, और जो है हजरत ईसा वापस भी आ गए और जिसको वो मसीले मसीह कहते हैं। तो जब उनसे कहा जाता है कि जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वापस आएंगे तो कुरान में तो 100 से ज्यादा अहादीस में 100 से ज्यादा उनके आने के बारे में ऑथेंटिक अहादीस मौजूद हैं, जिसमें निशानियां बताई गई हैं कि हजरत ईसा
ڈیٹیلز بتائی گئی ہیں کہ وہ کیسے آئیں گے, کہاں پر آئیں گے, پھر وہ کیا کریں گے. تو وہ تو ساری نشانیاں کچھ بھی نہیں ظاہر ہوئی, تو کیسے تم کہتے ہو, رائٹ. تو یہ قرآن کو سمجھنے کے لیے دیکھیں, عربی زبان بہت ویسٹ لینگویج ہے, رائٹ. کوئی ایک مطلب ورڈ کے ایک مطلب نہیں ہوتا, جیسے انگلش میں بھی کچھ ورڈز ہیں جن کے ایک سے زیادہ مطلب ہوتے ہیں, اسی طرح عربی زبان میں تو بہت زیادہ مطلب ہوتے ہیں. تو قرآن کو سمجھنے کے لیے, جیسے ہر لینگویج کو سمجھنے کے لیے ڈکشنری کی ضرورت ہوتی ہے, اسی طرح قرآن کو سمجھنے کے لیے قرآن کی ڈکشنری کیا ہے, حدیث. تو جو حدیث کے منکر ہوتے ہیں وہ قرآن کو کیسے سمجھ سکتے ہیں, اور تو جو قرآن کی بات حدیث میں ثابت پتہ چل جاتی ہے تو اس کو پھر ہم مطلب کہ یہی اسلام ہے. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے گئے, آخری خطبے میں کیا فرما کے گئے کہ میں 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ایک قرآن اور ایک سنت, رائٹ. تو اتنی ڈیٹیلڈ احادیث ہیں, میں اس میں سے 1-2 آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. اس میں بخاری اور مسلم کی حدیث ہے, کیونکہ آج مسلمانوں میں بھی ایک بہت بڑا فرقہ بن گیا ہے جو حدیث کے منکر ہیں, جو اس چیز پہ بلیو نہیں کرتے. تو ان کے لیے بھی اس میں بات ہے کہ اللہ حضرت کیسے آپ ڈینائی کر سکتے ہو حدیث کو, قرآن کو کیسے سمجھ سکتے ہو بغیر حدیث کے. تو حدیث سن لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی ڈیٹیل حضرت عیسیٰ کے بارے میں بتایا کہ کیسے پیدائش ہوئی, کیسے ان کی نانی, ان کی فیملی, اور پھر ان کے واپس آنے کے بارے میں بھی اتنی حدیث بتانے کا مقصد یہی ہے نا کہ جب وہ آئیں تو مسلمان ان کو پہچان لیں, امت مسلمہ ان کو پہچان لیں. کیونکہ کتنے لوگ جو ہیں وہ کلیم کر بھی چکے ہیں جیسے ابھی ہم نے بتایا, اور کتنے ہو سکتا اور بھی کریں. تو جب ہمیں ڈیٹیل پتہ ہوگی تو پھر ہی پہچانیں گے نا مسلمان. تو حدیث میں مسلم اور بخاری کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت عیسیٰ دمشق کی مسجد کہ ابن مریم 2 فرشتوں کے پروں پر ہاتھ رکھ کر زرد رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے آسمان سے اتریں گے. جب سر جھکائیں گے تو ان کا پسینہ ٹپکے گا. بتائیں کتنی ڈیٹیل ہے. پھر فرمایا کہ امت ان کو دیکھ لے تو پہچان لے کہ ایک ایک بات حضرت عیسیٰ کی بتا دی گئی. پھر فرمایا جب وہ سر اٹھائیں گے تو ان کے بالوں سے وہ پسینہ موتیوں کی دانوں کی طرح گریں گے, جیسا کہ چاندی کے بناوے دانے, اور اتنا نور ہوگا ان کے چہرے پر. دوسری حدیث میں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مسیح ابن مریم کو اللہ تعالیٰ آسمان سے بھیجیں گے. وہ سیریا دمشق, وہاں ایک سفید مشرق کی جانب ایک سفید مینار کے قریب 2 زرد رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے 2 فرشتوں کے پروں پر ہاتھ رکھے ہوئے آسمان سے اتریں گے. ان کی سانس میں یہ تاثیر ہوگی کہ ان کی سانس جس کافر تک پہنچے گی وہ کافر مر جائے گا, اور آپ کا سانس اتنی دور تک پہنچے گا جتنی دور تک ان کی نظر پہنچے گی. آسمان سے اتر کر دجال کو تلاش کریں گے. اس وقت دجال آ چکا ہوگا, حتیٰ کہ لد کے مقام پر اس کو پائیں گے, پھر اس کو قتل کریں گے. پھر ان لوگوں کے پاس جائیں گے جن کو اللہ نے دجال کے فتنے سے پناہ بچایا ہوگا, ان کے سر پر ہاتھ پھیریں گے اور ان کو جنت کی خوشخبری دیں گے. اسے مسلم نے بیان کیا. ایک اور حدیث میں کہ جب وہ اتریں گے تو وہ نماز پڑھیں گے, تو وہ متدی کی طرح نماز پڑھیں گے, یعنی کہ وہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہوں گے. پھر ایک اور حدیث میں آیا فرمایا کہ اس وقت یاجوج ماجوج کا فتنہ بھی اس کے بعد ہوگا, اور اس کے بعد پھر حالات بہت اچھی ہو جائیں گے. ایک اور حدیث میں فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ مسیح ابن مریم دنیا میں دوبارہ آئیں گے. اور ایک حدیث میں فرمایا کہ وہ واقعی اتریں گے آسمان سے, پھر وہ صلیب توڑیں گے اور خنزیر کو ماریں گے, پھر دین محمدی کو بلند کریں گے اور جزیہ لینا بند کر دیں گے. پھر اسلام ہر گھر میں داخل ہوگا. دنیا کا کوئی کونا ایسا نہ ہوگا جس میں دین اسلام نہ ہو, تو دین اسلام میں ہی تو غالب ہو کر رہنا ہے. تو یہ کچھ احادیث ہیں بتائیں جو کہ اتنی آتھینٹک ہیں جن کو کوئی ڈینائی کر نہیں سکتا, اور اس کی دلیل ابھی ہم نے آپ کو قرآن کے سورۃ النساء کے ساتھ بھی دے دی اور یہاں پر بھی فرما دیا.
رہی بات یہاں پر جو فرمایا کہ ہم جو ہے قیامت تک اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں ان لوگوں کو غلبہ دوں گا جنہوں نے تیری پیروی کی، ان لوگوں پر جنہوں نے تجھے تیرا انکار کیا، یعنی کہ یہود کے اوپر۔ تو دیکھیں آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں لگتا ہے کہ دنیا میں یہ یہود تھوڑے ہیں، لیکن وہ بہت فلرش کر رہے ہیں، پوری دنیا کو رول کر رہے ہیں، لیکن یہ سب کس کی مدد سے ہو رہا ہے؟ کرسچنس کی مدد سے، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو بھی ہے اختلاف، چاہے جو مسلمانوں میں ہے یا یہود میں یا کرسچنس میں، یہ ہر قسم کا اختلاف اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ تم سب کو لوٹ کر میری ہی طرف آنے، پھر میں قیامت کے دن اس دن سب جو تم دونوں سب کے درمیان جو بھی اختلاف ہے وہ سب میں فیصلہ کروں گا۔ فَأَمَّا پس رہے الَّذِينَ وہ لوگ جو کفروا جنہوں نے کفر کیا، فَأُعَذِّبُهُمْ پس میں عذاب دوں گا انہیں، پس میں عذاب دوں گا ہم ان کو، کن کو؟ جنہوں نے کفر کیا۔ کس کا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا۔ عذاباً شدیداً عذاب سخت، پھر دنیا میں، والآخرتی اور آخرت میں، وما اور نہیں لہم ان کے لیے من ناصرین کوئی مددگار۔ اور آج بھی دیکھیں کہ اس وقت سے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو 33 ایئرس کی ایج میں اٹھا لیا گیا تھا، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں، اگر ہسٹری اٹھا کے دیکھیں، اگر ہم تھوڑا سا بھی بتا دیں ہسٹوریکل، تو اس میں اس کے بعد کتنے جو ہے بنی اسرائیل پہ عذاب آئے۔ اس میں کچھ لائک 40-50 ایئرس کے بعد پھر ٹائٹس پہلا جو عذاب آیا ان کے حضرت عیسیٰ کے آنے سے پہلا آیا، جو نبوکت نظر نے ان کی، جو ہم پیچھے سورۃ البقرہ میں بتا چکے ہیں، جو فرسٹ ٹیمپل ان کا ڈسٹروائے کر دیا، پورا جیروسلم تباہ کر دیا تھا، پھر اس کے ری بلڈ کیا۔ تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کے بعد، آنے سے پہلے جو سیکنڈ ٹیمپل جو بنا ہوا تھا، جب حضرت عیسیٰ کو اٹھا لیا گیا تو ان پر کیسا عذاب آیا تھا یہود پر، کہ ان کو ٹائٹس نے تو پھر دوبارہ اٹیک کیا تھا، پورا جیروسلم ختم ہو گیا تھا، جو ہیکل سلیمانی جو سیکنڈ ٹیمپل انہوں نے بنایا تھا وہ بالکل ڈیمولش کر دیا تھا، اور لاکھوں لوگوں کو جو ہے یہودیوں کو قتل کیا تھا، غلام بنا کے لے گئے تھے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ ہے دنیا کا عذاب۔ دنیا کا عذاب ایک وہ بھی ہوتا ہے جو حصی جو نظر آ رہا ہے، رائٹ، اور دوسرا عذاب وہ بھی ہوتا ہے کہ جیسے جو نظر نہیں آتا، جیسے کہ بے چینی ہے، ذلت ہے، رسوائی ہے، تو یہ بھی تو عذاب کی ایک فارم ہے نا، قتل و غارت ہے، تو یہ بھی تو عذاب کی فارم ہے۔ اور جو آخرت کا، یہ دنیا کا عذاب ہے، جو آخرت کا عذاب ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا شدیداً، اور اس کی عذاب کی نوعیت تو اللہ بہتر جانتے، رائٹ۔ اور یہاں پر تو چلو ان کے مددگار ہیں، کرسچنز ہیں، وہاں پر تو کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ وَأَمَّا اور رہے وہ لوگ الَّذِينَ وہ لوگ جو آمنوا ایمان لائے، اور عملوا عمل کیے، الصالحات نیک، فَيُوَفِّيهِمْ پھر پورا دے گا ان کو، اجورہم اجر ان کا۔ دیکھیے یہ وہی ورڈ ہے، یوفی توفی، وہاں پہ تھا متوفیکم کہ میں پورا، اس کا مطلب ہوتا ہے پورا لینا، وصول کرنا۔ یوفی کا مطلب ہوتا ہے پورا دینا، جیسے ہم بہت جگہ پہلے پڑھ چکے ہیں کہ قیامت میں اللہ تعالیٰ نے کہ یوفی کہ میں پورا بدلہ دوں گا، جیسے وفا کرنا کا بھی یہی مطلب ہوتا ہے نا، وفا پورا ہو گیا وعدہ، تو وعدہ وفا کرنے کا بھی یہی مطلب ہوتا ہے۔ وَيُوَفِّيكُمْ تو اس کا بھی یہی فرمایا کہ میں پورا اجر دوں گا، تو یہ وہی ورڈ ہے فَيُوَفِّي۔ تھوڑے سے گرامیٹک ڈفرینسز ہیں وہ جو آپ کو ابھی سمجھ نہیں آئیں گے، تو اس لیے میں اسکپ کر رہی ہوں یہ پارٹ۔ پھر میں پورا دیا جائے گا، دے گا اللہ تعالیٰ ان کو اجورہم اجر ان کا، کہ جیسے جن لوگوں نے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے، تو وہ سب لوگوں کو، کیونکہ دیکھیے ہر میسنجر، ہر نبی، ہر رسول کا کیا پیغام تھا کہ اللہ سے ڈرو اور اللہ کی اطاعت کرو اور میری اطاعت کرو، اور جو ہے اتباع رسول، رائٹ۔ ہر نبی، ہر رسول کا یہی پیغام تھا، اور یہی پیغام رسول حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کرائے تھے۔ جو نیک عمل کرنے والوں کا اجر اللہ تعالیٰ
اور پورا پورا بدلہ ان کو دے گا. اور واللہ اور اللہ تعالیٰ لا نہیں یحب الظالمین نہیں محبت رکھتا دوست رکھتا پسند کرتا ظالمین ظالموں کو. ظالمین یہاں پر کس کو کہا گیا ہے؟ جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کیا اور جنہوں نے حضرت عیسیٰ مطلب ان کے اوپر یہ جو سارے الزامات لگائے وہ سب کون ہے؟ جنہوں نے شرک بھی کیا، جنہوں نے اللہ کو نہیں مانا، جنہوں نے رسول کو نہیں مانا. یہ سب کیا ہے؟ یہ ظلم ہے نا. ظلم کیا ہوتا ہے؟ کسی کو اس کا حق سے محروم کر دینا. تو حضرت عیسیٰ کا حق کیا تھا؟ کہ ان کو رسول مانا جائے. تو یہی ظلم کیا کہ ان کو رسول نہیں مانا گیا. ذالک یہ نتلوہ ہم پڑھ کر سناتے ہیں تلاوت کرتے ہیں ہو اس کو ہم پڑھ کر سناتے ہیں اس کو کس کو؟ یعنی کہ قرآن پاک کو. ہو کی ضمیر کس کی طرف ہے؟ قرآن پاک کی. علیہ کا اوپر تیرے آپ پر کس کی؟ کا کی ضمیر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے کہ یہ پڑھ کر سناتے ہیں ہم اس کو آپ پر من الآیاتی آیتوں میں سے والذکری اور نصیحت الحکیم حکمت والی. یہاں پہ قرآن کی جو ہے خصوصیات بیان کی گئی ہیں کہ یہ قرآن جو ہے اس کی آیات پوری واضح ہیں، پورا نصیحت سے بھری ہوئی ہیں اور حکمت سے بھری ہوئی یہ جو ہے آیات ہے جو ہم آپ کو وہی کریں، ہم آپ کو پڑھ کر سنا رہے ہیں کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو موجود نہیں تھے جب یہ سارا کچھ ہوا تھا. رائٹ. اس سے یہ آیت دلیل ہے اس بات کی کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود گھڑ لیا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم پڑھ کر سناتے ہیں یہ کہ قرآن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اللہ تعالیٰ کی من جانب یہ قرآن آیا ہے. انا بے شک مثلا مثال عیسیٰ عیسیٰ کی عند اللہ عند نزدیک اللہ اللہ کی کا جیسے مثالی مثال آدم آدم کی خلقا اس نے پیدا کیا ہو اس کو. اس نے کس نے؟ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. ہو کی ضمیر کس کی ہے؟ آدم کو. آدم کی طرف من سے ترابن مٹی، یعنی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا آدم کو مٹی سے. ثم پھر قالا کہا اللہ تعالیٰ نے فرمایا لہو اس کو، ہو کس کو؟ حضرت آدم کو. کن ہو جا، فاپس یکون وہ ہو گیا. یہاں پر یہ بات جو ہے یہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا کہ جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ آیات نازل ہو رہی ہیں سن 9 ہجری میں جہاں پر صلح حدیبیہ ہوئی 6 ہجری میں، پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ٹریٹی بنی تھی کہ 10 سال تک آپس میں کوئی جنگ نہیں ہوگی. تو اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے خطوط لکھے عرب کے باہر بادشاہوں کو، سب لوگوں کو کہ آپ اسلام میں داخل ہو جائیں، اسلام کی دعوت دی. اور بڑے خوبصورت انداز سے کہ یہ خط بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کے شروع کیا کہ یہ من جانب اللہ کے رسول کی طرف سے ہیں، اور عزت سے ان کو پکار کے کہا کہ مطلب کہ آپ کو میں پیغام دیتا ہوں. تو یہاں پر بھی جب ان کو اللہ تعالیٰ نے جب اس کے بعد فتح مکہ ہوا 8 ہجری میں، پھر 9 ہجری میں جب اللہ تعالیٰ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام عرب میں پھیل گیا تو عرب کے باہر جو سراؤنڈنگس تھے وہاں پر جو ہے لوگوں کو پیغام بھیجا کہ بھی اسلام میں داخل ہو جاؤ. تو وہاں کا جو نجران کے جو لوگ تھے وہاں پر کرسچنز، ہم نے پہلے بتایا تھا کہ کرسچنز آباد تھے، ان کو بھی اسلام کی دعوت دی کہ تم اسلام قبول کرو. تو وہاں سے ایک ڈیلیگیشن بڑی شان و شوکت کے ساتھ آیا جس کو ہم ابھی تک بتاتے چلے آ رہے ہیں کہ وفد نجران، کیونکہ یہ سال عام وفود کہلاتا ہے، یعنی کہ جس میں سارے وفد سارے ڈیلیگیشنز آئے. تو ڈیلیگیشن فرام نجران جو علاقہ تھا وہاں کا بھی ایک ڈیلیگیشن آیا، بہت شان و شوکت کے ساتھ، بہت بڑا ڈیلیگیشن تھا، بہت زیادہ آرگنائز طریقے سے آیا، آرگنائزڈ ڈیلیگیشن تھا. اور اس میں بتایا تھا کہ ریلیجس لیڈر بھی تھے، پولیٹیکل لیڈر بھی تھے، اور اس میں جب ان کے سامنے جو ہے قرآن کی دعوت دی گئی تو ان کو ان کا جو جس مطلب بتایا گیا تو وہ ان کا کہنا یہ تھا کہ حضرت عیسیٰ جو ہیں وہ اللہ کے بیٹے ہیں، کیونکہ ان کا بلیف تھا. کیونکہ وہ ان کا کوئی باپ نہیں تھا. تو اس پہ جو ہے یہ آیت اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی کہ وہ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے.
क्यों? क्योंकि वो उनका कोई बाप नहीं था, तो वो तो कलिमतुल्लाह है, अल्लाह ताला ने रूह फूंकी और उनको कहा कि हो जा, और हजरत ईसा फरिश्ते ने रूह फूंकी अल्लाह के हुक्म से मरियम के उसमें, और तो मरियम, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का बेटा इब्न मरियम जो है, जिसको ईसा इब्न मरियम कहा जाता है, वो उनको कहा कुन, बस हो जा, बस वो हो गया। यही बात जो है यहाँ पर बताई जा रही है कि अगर तुम कहते हो कि इस बेस पर कि उसका उन्होंने कहा कि नहीं हजरत अल्लाह अल्लाह का बेटा है, तो जब उसमें कहा कि वो अल्लाह का बेटा कैसे हो सकते हैं, तो फिर उसने कहा कि उन्होंने जो नजरान के बारे में जो बातें हो रही हैं, ये वो बातें बताई जा रही हैं, तो कि हजरत अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अच्छा, इनकी ये बेशक मिसाल ईसा की, वो कहते हैं कि अल्लाह के नज़दीक इसकी मिसाल हजरत आदम की मिसाल जैसी है कि उसको तो अल्लाह ताला ने बगैर माँ और बगैर बाप के पैदा किया, उसको तो सिर्फ ये कहा मट्टी बनाया, मट्टी से बनाया और उसमें अपनी रूह फूंकी और कहा हो जा, बस वो हो गया। तो क्या वो भी अल्लाह का बेटा हो गया? फिर सोचने की बात है ना। तो इसी के ना तो उसकी माँ, उसकी तो ना माँ थी ना बाप थी, हजरत ईसा के तो फिर भी माँ थी, तो क्योंकि उनकी मिराकुलस बर्थ हुई थी, तो इसलिए जो है वो इस क्रिश्चियनिटी का ये उन्होंने बिलीव कर लिया कि वो अल्लाह का बेटा है या खुद गॉड है। तो यहाँ पर इस बात का जो है कि कंफ्यूज ना हो कि अगर उस अल्लाह ताला ने इतनी सॉलिड मिसाल दे के ये बता दिया कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा की मिसाल हजरत आदम की मिसाल जैसे है कि हजरत आदम तो बिन माँ बिन बाप के पैदा हुए और उसको कहा हो जा, बस वो हो गया। अल हक को देखिए यहाँ पे तारीफ लामे तारीफ कहा जाता है, ये हकुन अगर होता तो एक सच, अल हक खास ये प्रॉपर नाउन के लिए आता है कि ये बिल्कुल सच है, मेरे रब्बी का हक है तेरे रब की तरफ से। क्या चीज कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कुन मतलब मट्टी से पैदा किया और उसको कहा कुन, बस हो जा, फाया कौन, बस वो हो गया। और ये हक है मेरे रब्बी का तेरे रब की तरफ से, वापस लाना तकुन तू हो जाना मीनल से मुमतरीन, मीम रा या रूट लेटर्स हैं, शक करने वालों में से। अब यहाँ पे ये जो है मरी, ये भी एक बहुत इसके भी लोग बड़ा डिफरेंट इसको इसको इसमें भी जो है वो हो जाते हैं, गलत मिस इंटरप्रेट किया जाता है इसको भी। ये ऐसा शक है, रई भी शक के लिए आता है, लेकिन मरीउन मुमतरी ऐसा शक जिसमें इंसान बेचैन कर देने वाला शक को मरी मुमतरीन कहा गया कि उनमें से ना हो जाओ। रसूल देखा जाए तो ऐसा फील होता है कि ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि बस तू ना हो जाना शक करने वालों में से। तो वो तो शक करने वाले नहीं थे, क्यों? क्योंकि पैगंबरों का तो यकीन सच्चा यकीन होता है, राइट। तो हमारे एक्चुअली उन इनडायरेक्टली हमें कहा जा रहा है, इंसानों का कहा जा रहा है कि यही हक है तुम्हारे रब की तरफ से, बस इस बात में तुम कोई शक ना करो। फमन पस जो कोई हाज का, हाजा हा जीम जीम रूट लेटर्स हैं, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। हाजा झगड़ा करे का आपसे, यानी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, फी ही इसमें, मिम बादी बाद इसके, मा जो जा आया आ गया, का तेरे पास, मिनल इल्मी इल्म में से, वापस कुल तो कह दीजिए, तालाओ कि आओ, नदउ हम पुकारते हैं या हम बुलाएं, अब ना इबन की जगह जमा अबना, अब ना हमारी, कि हम बुलाते हैं बेटों को, अपने बेटों को, व अब ना अकुम और बेटों को तुम्हारे, वनिसा अन्ना और औरतों को या बेटियों को अपने, वनिसा अकुम और औरतों या बेटियों को तुम्हारी, व अंफुसना और जानों को अपने, यानी कि हम खुद, व अंफुसकुम और जानों को तुम्हारी, यानी कि तुम खुद, सुम्मा फिर नबतहिल इल्तिजा करें, फनजअल पस फनजल पस करें हम, लानता लानत अल्लाह अल्लाह की, अला ऊपर अल कादिबीन झूठों के। यहाँ पे हम देख लेते हैं कि एक ये वर्ड हम देख ले रहे हैं कि तालाओ, तालाओ का मतलब होता है
کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ حق ہے تیرے رب کی طرف سے، اس میں کوئی شک نہ کوئی کرے. اور پھر فرما دیا اب آپ کے پاس یہ علم آ چکا ہے، قرآن آ چکا ہے، اس کے بعد آنے کے بعد بھی اگر کوئی آپ سے جھگڑا کرے اور تو پھر آپ کیا کہیں؟ پھر آپ کہیں کہ آؤ، تعالو آؤ، یعنی کہ آئین اللام واؤ اس کے روٹ لیٹرز ہیں. اس کا مطلب ہوتا ہے علو کا مطلب ہوتا ہے کسی بلند بات مقام کی طرف بلانا، یا بلند بات کی طرف کسی کو بلانے کے کسی بلند مقصد کے لیے کسی کو بلانے کے لیے تعالو کا ورڈ آتا ہے کہ آؤ. کہ ہم بلاتے ہیں اپنے بیٹوں کو اور تمہارے بیٹوں کو. اس میں نام سلبی بیٹے صرف نہیں مراد، اس میں اور بھی بیٹے ہیں. وہ ابناکم، اور تمہارے بیٹوں کو، اور اپنی بیٹیوں کو، اور تمہاری بیٹیوں کو، ہم سب خود اور تم سب خود. پھر ہم نبتہل، باہلام روٹ لیٹرز ہیں، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ مباہلہ کریں. مباہلہ کیا ہوتا ہے؟ نہیں، اس کا مطلب ہوتا ہے التجا کریں، گڑ گڑا کر التجا کریں. ایکچولی یہ بدعا کے مطلب میں آتا ہے کہ ہم گڑ گڑا کر بدعا کریں. پس نجل، تاکہ کیا گڑ گڑا کر بدعا کریں؟ کہ جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہو. اب یہ اس آیت کو، آیت نمبر جو 60 کون سی ہے؟ یہ 61، اس کو آیت مباہلہ کہا جاتا ہے. اس میں جو ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وفد نجران کو جب انہوں نے اتنی دلائل دینے کے باوجود بھی جب انہوں نے نہیں مانا، تو پھر رسول اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر آپ ان سے کہو کہ چلو آؤ ہم مباہلہ کرتے ہیں. مباہلہ کیا ہوتا ہے؟ جب دو گروہ آپس میں دلائل دینے کے باوجود بھی تصفیہ نہ کر سکیں، تو پھر ان میں سے ایک گروہ، ایک مطلب مسلمان عالم دوسرا گروہ دوسرے مذہب کے عالم کے جو ہے ان کی اس میں آتے ہیں، اور تاکہ وہ جو بھی جھگڑا ہے اس میں آپس میں اب کھلے میدان میں بات چیت کی جائے اور سب کے سامنے بات ہو. اور تاکہ کھلے میدان میں ایک فریق آتا ہے پھر وہ دوسروں کو لاتا ہے. اور اس کو جب یہ آیت نازل ہوئی تو اس آیت کو آیت مباہلہ اس لیے کہا گیا کہ اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر چیلنج کیا اس وفد نجران کو کہ ٹھیک ہے، تم کہتے ہو کہ میں ایک گروہ کہہ رہا ہے کہ جب حق میں حق ہوں، دوسرا کہہ رہا ہے میں حق پہ ہوں، تو کون فیصلہ کرے؟ آؤ ہم مباہلہ کر لیتے ہیں. کہ مباہلہ کرتے ہیں کہ جھوٹوں پر پھر جو جھوٹ بول رہے ہیں اس پر اللہ کی لعنت ہو. اس کو جب یہ چیلنج کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان میں گئے اور ان کے ساتھ انہوں نے حضرت فاطمہ کو کہا کہ تم بھی چلو. حضرت علی، حضرت حسن حسین، وہ سب گئے میدان کی طرف. اور ان کو جب مباہلے کی چیلنج کی دعوت دی گئی وفد نجران کو، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں سوچنے کا موقع دیں. اور پھر جب انہوں نے آپس میں سوچا اور ان میں سے جو ایک ان میں جو گروپ تھا اس نے کہا کہ چیلنج کیا، تو جب دوسرے دن رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پہلے دن بھی گئے تو کوئی نہیں آیا، دوسرے دن بھی گئے، جب گئے اپنی فیملی کے ساتھ نکلے تو ان میں سے جو ایک عالم تھا، کیونکہ ایکچولی دیکھا جب میں نے بتایا نا کہ اس میں ریلیجس گروپ میں جو ابو الحارثہ علقمہ جو تھے وہ تھے تو عرب کے، لیکن کرسچینٹی انہوں نے اختیار کر لی ہوئی تھی. وہ اندر سے دل سے جان گئے تھے کہ یہ اللہ کے رسول ہیں، لیکن اپنی چرچ میں اپنی ویلیو کو برقرار رکھنے کے لیے، اپنی پوزیشن کو برقرار رکھنے کے لیے انہوں نے اس چیز کو مانتے نہیں تھے. ان کو یہ بات پتا تھی. تو جو ان میں ایک اور بھی عالم تھا، اس نے کہا کہ دیکھو میں تمہیں یہ مشورہ دوں گا، کبھی مشورہ نہیں دوں گا کہ تم یہ چیلنج کو ایکسیپٹ کرو، کیونکہ جو اللہ نے ایک نبی بھیجنے کا جو وعدہ کیا ہے، ہو سکتا ہے یہ وہی نبی ہوں اور پیغمبر کے ساتھ مل کر ایک ایسی دعا کریں جو اگر ایسی دعا کرو گے تو تمہارے چھوٹے اور بڑے سب ہلاک ہو جائیں گے. اس وادی میں آگ لگ جائے گی اور یہ اس میں چھوٹے بڑے سب ہلاک ہو جائیں گے اور اس کا اثر نسلوں تک جائے گا. اللہ کی قسم، میں ایسے چہرے کو دیکھ رہا ہوں کہ اگر پہاڑ کو دیکھیں تو وہ پہاڑ بھی اپنی ہر جگہ سے ہل جائے. کس کے بارے میں کہا جا رہا ہے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں.
इसलिए बेहतर है कि हम सुलह कर लें और वापस अपनी बस्तियों की तरफ लौट चलें। तो फिर उन्होंने कहा वो जो है, क्योंकि दूसरी ऑप्शन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दी थी कि तुम या तो इस्लाम कबूल कर लो या फिर तुम वापस चले जाओ, जिजिया दे के रहो। अब जिजिया क्या होता है? जिजिया ये होता है कि कोई मुस्लिम कंट्री में नॉन मुस्लिम रहे तो वो जैसे ज़कात के इक्विवेलेंट मनी जो है वो बैतुल माल में जमा कराए, और फिर जो हुकूमत होती है फिर उस, जैसे आज के दौर में जिसको टैक्स कहा जाता है, लेकिन इस्लाम में टैक्स नहीं था तो इसको जिजिया कहा जाता है। तो ताकि फिर उस जिजिये के तौर पर फिर जो इस्लामी हुकूमत होती है वो उसकी जान माल हर चीज की उसका मुहाफजा करती है, हिफाजत करती है, इसको जिजिया कहते हैं। तो उन्होंने कहा कि जब उन्होंने चैलेंज को जब एक्सेप्ट नहीं किया तो उन्होंने वो जो उनके जो मतलब जिसकी बात हमने बताई कि जो मतलब उनका जो लीडर था उसने कहा कि हम वापस चलो और अपनी बस्तियों में, और तो उन्होंने जिजिया देकर सुलह कर ली और फिर फरमाया कि हाँ सुलह कर ली, मगर मुसलमान नहीं हुए। उनमें से कुछ लोग ने उन्होंने इस्लाम को कबूल कर लिया, कुछ लोगों ने। तो इस पे जब लेकिन उन्होंने कहा कि आप हमारे साथ ये रकम हम भेजें आपके पास, तो हमारे साथ एक अमीन भेज दें आप अपना ना। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं कल अमीन आपके साथ भेज दूंगा ताकि वो जिजिया की रकम वापस ला सकें। तो हजरत उमर कहते हैं कि मुझे जिंदगी में कभी ये ख्वाहिश नहीं हुई थी कि मुझे कोई ओहदा मिले, लेकिन जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा तो वो कहती हैं कि उनके बारे में आते हैं, वो कहते हैं कि मेरा बहुत ख्वाहिश थी कि मुझे इस लक़ब से नवाजा जाए कि अमीन उम्मत कहलाऊं मैं। तो इस वजह से कहते हैं कि मैं दूसरे दिन बड़ा जब गया, मेरा मजमे में खड़े होके अपनी एड़ियों पे खड़े होके देख रहा, जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे थे कि वो किसको अपॉइंट करे, तो मैं ऐसे खड़ा हो के अपना देख रहा था कि शायद मुझे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूज कर लें। पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उबैदा बिन जर्राह को चूज किया और उनको अमीन बनाकर वफद नजरान के साथ भेजा कि वो जिजिया की रकम वापस ला सकें। अच्छा, फिर इन्ना बेशक हाजा ये लहुआ अलबत्ता वो है अल कससु बयान अल हक बिल्कुल सच्चा, व माँ और नहीं है मिन इलाहिन कोई माबूद इल्ला मगर सिवाय अल्लाह अल्लाह के, व और इन अल्लाह बेशक अल्लाह ताला लहुआ अलबत्ता वो ही है अल अजीजु गालिब अल हकीम बड़ी हिकमत वाला। अब यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि बेशक ये जो किस्सा आपको बताया जा रहा है ये बिल्कुल बरहक है, सच्चा है, और अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। तो यही मैसेज जो है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का था। तो यहाँ पर जो उनके बिलीव्स थे कि ना तो वो गॉड हैं, ना वो गॉड के बेटे हैं, और ना ही उनका ट्रिनिटी से जो है कोई उनका ताल्लुक है। तो ये यहाँ पर इस चीज को उनके तीनों जो इनके जो सेक्ट्स हैं उनके इस बिलीफ को निगेट करके क्या फरमा रहे हैं कि हक यही है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, क्योंकि वो कहते थे हजरत ईसा को इसलिए गॉड मानते थे कि वो जो मिरेकल्स दिखाते थे जो हमने पीछे पढ़ा, तो वो तो सब अल्लाह की इज़्ज़त से होता था। तो खुद अपनी उनमें तो नहीं, किसी में भी कोई ताकत नहीं कि अपनी मर्जी से अपनी कुछ कर सके, तो सब अल्लाह की इज़्ज़त से होता था। तो इस तरह उन्होंने इस्लाम की दावत ये बयान उनको खोल खोल कर बता दिया अल्लाह ताला ने कि अल्लाह के बेशक अल्लाह ताला ही है कि जो बड़ा गालिब है, बड़े गलबे वाला है, बड़ा जबरदस्त है, और वो ही बड़ा हकीम है, बड़ी हिकमत वाला है। तो यहाँ पर हमारा आज का टॉपिक खत्म हुआ। अब हमारे लिए क्या मैसेज है कि जब भी हम किसी क्रिश्चियन से बात करें तो हम उनको ये आयत खोल कर बताएं कुरान को। जब हमें पता होगा, खुद पता होगा, तो हम दूसरों को बताएंगे ना।
تو یہی ہم قرآن سے کیا سیکھ رہے ہیں؟ اگر جب تک ہماری زندگی میں قرآن نہیں کھلے گا ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلے گا. ہم تو سنی سنی باتوں پہ یقین لوگ کرتے ہیں, جب نہیں کھلتا تو ایسی بات ہوتی ہے. تو قرآن کے ساتھ جڑنا سب سے امپورٹنٹ ہے, کیونکہ اس میں ہر چیز کا بتا دیا گیا. کوئی ایک ایسی ایشو نہیں ہے جو اس قرآن پاک میں جس کا ذکر نہ کیا, اسی لیے تو اس کو ذکر حکیم کہا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی صحیح قرآن کو ویسے ہی پڑھنے کی, ویسے ہی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے جیسا اس کے پڑھنے کا, اس کے سمجھنے کا حق ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر ویسا ہی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جیسا کہ اس پر عمل کرنے کا حق ہے. سبحانک اللہم آمین ثم آمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.